چلو جی جج صاحب زندہ باد، پنڈ بگری زندہ باد جی، بھائی زبار جج نوید ہور بھی جنہیں ویر نے سارے کبڈی سلامیاں زندہ باد۔ بہ کے یار مہربانی بہ کے، تھوڑے پنڈ کی رونق ہے، مہربانی بہ کے دیکھو ذرا۔ ہاں جی کبڈی پائے گا ایک بار پھر امین جٹ، چلو جی ایک پاس پوس دوے پاس ریلوے، کبڈی سلامی اور ممانک سوسی بھائی زبار جج بھائی نوید ہو جنہیں ویر نے جی زندہ باد، رب آسرا دینا پلیئر نے۔ ہاں جی اللہ دیا سپرد، ہاں جی پنجاب پولیس زندہ باد، تاڑی مارا جائے کاری سات بول گئے، ہاں جی پوائنٹ ہے جی پنجاب پولیس کا، واہ جٹ صاحب واہ زندہ باد۔ چلو جی چلو زندہ باد جی بھائی زبار نوید بھائی، بھائی جج جی سارے زندہ باد جی، رب اسرا دینا پلوانا جی بچ مدان دے، چل بھی چل کرامت کھلو مقصود خان، پیار نہ یار مقصود خان پیار نہ بڑے بھائی یار ہندو نہیں مقصود خان نہیں، اور پچھا لو پچھا لو پچھا لو مقصود خان جی آج تھی بھی برگ ماری ہے جی جاتی جفا ہے جاتی ہے، ایسے بھائی جا یار تھوڑے جی پچھا جی کی پچھل کی جگہ ہی ہے پچھا جو تھوڑے مقصود خان جی جفے لگتے یار بڑکا لگ دیا نے دونوں پاس یہ جی نہیں ہاں جی مقصود خان پٹھان جی تو بنگری والے پٹھان کی کوڈی والے چاس والی تو پھر انعام دل منے لو کبڈی پائے گا نوجوان مقصود خان پٹھان، آئے نثار پٹی انج نہیں خاجی انج نہیں، روپیہ دو دو سو بھی ہو سکتا لیکن پیچھا جانا پڑا خاجی انج نہیں، تاجی مارا بڑا ایک بار مارا یاترا کر کے ہاں جی خان نپالیا نفار پتی با مقابلہ مقصود خان پٹھا، اچھا فارتا تیرا
ਵਾਲਾ ਕੂਦੋ ਖਾਦੀ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪਿੱਛਾ ਚੱਲੋ ਹੋਰ ਭਾਈਆ ਲਾਣ ਕੀਤਾ ਸਰ ਲਾਣ ਕੀਤਾ ਕਾਲੇ ਕਿਉਂ ਪੈ ਗਏ ਜੀ ਹਮਲਾ ਹੀ ਕਰਤਾ ਜੀ ਲਾਣ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਭਾਲੇ 26-27 ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਈਏ ਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਤਗੜੇ ਮੈਚ ਹੋਣਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 26-27 ਪਿੰਡ ਭਾਲਾ ਆ ਜੀ ਕਬੱਡੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਮਕਸੂਦ ਖਾਨ ਪਠਾ پٹھانا یار کسم لگے لو تاری نہ لو تاری نہ لو میرا بھائی جج مزید صاحب وہ چلتی پین پنج ہار کی ہوتی ہے میرے خیال کر دینا پٹھاندان خیال کرنا جی کل بھی سن پہلے خیر پتی پچھا دو میرا چلو جی چلو میرے خیال ਮਾਰਿਆ ਤਾੜੀ ਵਾਲੇ ਪਠਾਨ ਦੇ ਲਈ